नाजरीन सलामुन अलैकुम, मैं हूं ग़ुलाम अब्बास। हाज़िर हूं लेके आपका अपना प्रोग्राम हिकमतें। इस्तकबाल है आपका हमारे इस एपिसोड में। नाजरीन, आज के अपने इस एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं हसद के सिलसिले से, और इमाम अली अलैहिस्सलाम के उन अक़वाल को आपके सामने पेश करना है जिनमें इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हसद और हासिद की सख्त मज़म्मत की है। तो आइए अपने इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और शुरुआत करते हैं कुरान मजीद के सूरह निसा की आयत नंबर 54 से। सूरह निसा आयत नंबर 54 में इरशाद खुदाबंदी हो रहा है, अम यहसुदून नासा अला मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़ले, क्या लोग उनसे हसद करते हैं कि जिनको अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से अता किया है। मुआशरे में जब कोई इंसान तरक्की करने लगता है तो ऐसे में बहुत से लोग हैं जो ऐसे इंसान से हसद करने लगते हैं, जलने लगते हैं, जबकि उन्हें ये मालूम होना चाहिए कि हसद एक ख़तरनाक मर्ज़ है जिसके लिए इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हसद करने वाला इंसान, उसका हसद कभी ख़त्म नहीं होता है। क्यों? इसलिए कि ये एक ऐसी दिल की बीमारी है कि जिस इंसान में ये बीमारी पनप जाती है तो फिर उसके मरने के बाद ही ये बीमारी ख़त्म होती है। आग दो तरीक़े की होती है, एक आग वो जिसमें शोले बुलंद होते रहते हैं, और वो आग चंद मिनट या चंद घंटे में जिस जगह पे, जिस मकाम पे आग लगती है उस मकाम, उस जगह को जलाकर खाक कर देती है, राख कर देती है। लेकिन एक आग वो होती है जो आहिस्ता आहिस्ता सुलगती रहती है, और इस आग का किसी को इल्म भी नहीं होता है, किसी को ख़बर भी नहीं होती है, लेकिन अंदर ही अंदर ये आग सुलगती रहती है। और एक वक्त वो आता है कि जब ये आग पूरी तरीक़े से उस जगह को जलाकर राख कर देती है। नाज़रीन, इसी तरीक़े से हसद की आग है। हसद की आग ऐसी है कि ये इंसान के जिस्म में लगी रहती है और आहिस्ता आहिस्ता सुलगती रहती है, और एक वक्त वो आता है कि इंसान की तमाम नेकियों को ये आग जलाकर राख कर देती है, जलाकर खाक कर देती है। यही वजह है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हसद करने वाले की सख्त मज़म्मत की है। आइए जानते हैं इसी बात की तरफ। इमाम अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अल हसदो याकुलुल हसनात कमा ताकुलुन नारुल हतब, हसद नेकियों को ऐसे ही खा लेता है जैसे आग लकड़ी को। हज़रत अली अलैहिस्सलाम, ला यरज़ल हसूद अम्मन यहसुदुहु इल्ला बिल मौत औ बेज़वालिन नेमा, हासिद जिससे हसद करता है उससे नहीं खुश होता मगर उसकी नेमत के छिन जाने के बाद। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, हमें किसी से हसद या जेलसी नहीं रखनी चाहिए, इसलिए कि एक बहुत बुरी सिफत का नाम है। हसद करने वाला ये सोचता है किसी की दौलत या किसी की शोहरत को देख के कि उसके पास से दौलत छिन जाए, उसकी शोहरत ख़त्म हो जाए। जब उसकी दौलत छिन जाती है या शोहरत ख़त्म हो जाती है या उसकी ताकत ख़त्म हो जाती है तो हसद करने वाले को सुकून मिलता है, इत्मीनान मिलता है। वो दिल ही दिल में किसी की दौलत, शोहरत, ताकत से जलता रहता है, जबकि ये एक पस्त और गिरी हुई सिफत है। हमें किसी भी इंसान की दौलत या शोहरत या तरक्की से हसद नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें ख़ुद मेहनत करनी चाहिए और मेहनत करके हमें भी उस मकाम तक पहुँचना चाहिए। इसी बात की तरफ इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इयाका वल हसदा फ़इन्नहु शर्रु शैमतिन व अक़बहु सजीयतिन व खलीक़तो इब्लीसा, ख़बरदार हसद के करीब न जाओ, ये बहुत बुरी खसलत, बदतरीन आदत और शैतान का शेवा है। अल हसूदो दाइमुस्सुक़्म व इनकाना सहीहल जिस्म, हासिद हमेशा बीमार रहता है चाहे उसका बदन सही क्यों न हो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। हसद करने वाले इंसान को समाज और माशरे में कोई पसंद नहीं करता है। हासिद इंसान हमेशा परेशान रहता है, हमेशा वो कशमकश की ज़िंदगी गुजारता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हासिद इंसान हमेशा गम में डूबा हुआ होता है, सिर्फ़ अपने हसद की वजह से। आप फरमाते हैं कि हसद के करीब मत जाओ, हसद से दूर रहो। क्यों? इमाम फरमाते हैं इसलिए कि हसद तुम्हारे बदन को इस तरह से खा जाता है कि जिस तरह से ज़ंग लोहे को खा जाता है।
آئیے جانتے ہیں اسی بات کی طرف امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، کما ان الصدا یاکل الحدید حتی یفنیہ کذالک الحسد یکمد الجسد حتی یفنیہ، جس طرح زنگ لوہے کو کھا جاتا ہے اور اسے نابود کر دیتا ہے، اسی طرح حسد بدن کو تبدیل کر کے اسے ختم کر دیتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام، طہروا قلوبکم من الحسد فإنہ مکمد مزنی، اپنے دلوں کو حسد سے پاک کرو کہ یہ دلوں کو ایسی بیماری میں مبتلا کر دیتا ہے جس کا کوئی علاج نہیں۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ناظرین، یہ تو حقیقت ہے کہ حسد کرنے والا انسان، کسی سے جلنے والا، کسی سے جیلسی رکھنے والا انسان اپنی زندگی میں کبھی خوش نہیں رہتا ہے، وہ ہمیشہ غمگین رہتا ہے، وہ ہمیشہ پریشان رہتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ ایسی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ جو بیماری اسے چین نہیں لینے دیتی ہے۔ ایک دوسرے مقام پہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے حسد، کہ یہ بیماری جس انسان کو لگ جاتی ہے اسی وقت ختم ہوتی ہے کہ جس انسان کو یہ بیماری لگتی ہے یا تو وہ مر جائے یا پھر جس سے حسد کیا جا رہا ہو وہ مر جائے، تبھی یہ بیماری ختم ہوتی ہے۔ آئیے جانتے ہیں اسی بات کی طرف امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، الحسد داء عیاء لا یزول الا بحلق الحاسد او موت المحسود، حسد ایک لا علاج بیماری ہے جو حاسد کو ہلاک کر کے یا جس سے حسد کیا جا رہا ہے اس کی موت ہی سے جاتی ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے، اس بات کی شاہد ہے کہ حاسد آخری وقت میں خود ہی اس حسد کی آگ میں جل کر ختم ہو جاتا ہے، فنا ہو جاتا ہے، اور یہ ایسی آگ ہے کہ جو حاسد کو دم بھی نہیں لینے دیتی ہے۔ ناظرین، سماج میں، ہمارے معاشرے میں یہ چیز عام ہے، آپ کہیں بھی چلے جائیں، کسی بھی مقام پہ ہوں، آپ کو یہ اکثر سماج میں ایسے لوگ مل جائیں گے جو کسی کی دولت کو دیکھ کے خواہ جلتے ہیں، کسی کی شہرت کو دیکھ کے خواہ، کسی نے اگر علمی اعتبار سے ترقی کر لی یا کسی اور اعتبار سے شہرت پا لی تو وہ جلنے لگتے ہیں۔ شاید انہیں اس بات کا علم نہیں، انہیں یہ بات معلوم نہیں کہ حسد کرنے والے کا خود اپنا نقصان ہوتا ہے، اور حسد اس انسان کو جو حسد کرتا ہے اسے فنا کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ امام علی علیہ السلام نے ایک حاسد انسان کی، حسد کرنے والے کی، بغض رکھنے والے کی ایک پہچان بتائی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جو انسان لوگوں سے حسد کرتا ہے، جلتا ہے، وہ ظاہری طور پہ تو بہت اچھا بننے کی کوشش کرتا ہے، وہ لوگوں سے جب بات کرتا ہے، اپنے دوستوں سے بات کرتا ہے، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنے دوستوں ہی سے جلنے لگتے ہیں۔ تو امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ ظاہری طور پر اپنے عمل کے ذریعے سے، اپنی زبان کے ذریعے سے یہ دکھانا چاہتا ہے کہ ہم تم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، ہم تمہیں بہت زیادہ چاہتے ہیں، ہم تمہارے مددگار ہیں، ہم ہر موقع پر، ہر جگہ پہ، ہر اعتبار سے ہم تمہارا ساتھ دینے والے ہیں۔ لیکن امام علی علیہ السلام کہتے ہیں کہ وہ دل میں اس کے دشمن سے بھی زیادہ عداوت رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر بلند انسان پر حسد کیا گیا صرف اس کی بلندی کی وجہ سے۔ آئیے جانتے ہیں اسی بات کی طرف امام علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، کل ذی رتبۃ ثنیۃ محسود، ہر بلند مرتبہ انسان پر حسد کیا جاتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام، لا عیش انقد من عیش الحسود والحقود، حاسد اور کینہ توس کی زندگی سے زیادہ دشوار کسی کی زندگی نہیں ہوتی۔ حضرت علی علیہ السلام۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ الحسد یزنی، حسد ہمیشہ انسان کو غم زدہ کرتا ہے۔ حسد کرنے والا ہمیشہ غمگین رہتا ہے، ہمیشہ غم میں ڈوبا رہتا ہے۔ لا یوجد الحسود مسرورا، حاسد خوش نہیں مل سکتا بلکہ ہمیشہ غمگین رہتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام، الحاسد یظہر ودہ فی اقوالہ ویخفی بغضہ فی افعالہ، فلہ اسم الصدیق وصفۃ العدو، حاسد اپنی باتوں میں محبت کا اظہار کرتا ہے اور اپنی دشمنی کو کردار اور افعال میں چھپائے رکھتا ہے، بس وہ نام کا دوست اور دشمن والی عادت رکھتا ہے۔
حضرت علی علیہ السلام۔ دنیاوی زندگی میں تو حسد کرنے والے کو نقصان ہوتا ہی ہے، وہ اپنی دنیاوی زندگی میں بہت زیادہ نقصان اٹھاتا ہے، لیکن آخرت کی زندگی میں اس کے لیے بہت سخت سزا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ایپیسوڈ، جس میں ہم نے امام علی علیہ السلام کے ان اقوال کو آپ کے سامنے پیش کیا جن میں امام علی علیہ السلام نے حسد کو ایک خطرناک بیماری بتایا، اور حاسد انسان کو ہمیشہ پریشان رہنے والا انسان بتایا، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ حاسد اس دنیا میں تو پریشان رہتا ہی ہے، آخرت میں اس کے لیے سخت عذاب ہے۔ یہ سے اپنی آخرت کو سنوارو اور دنیا سے اپنا حصہ لینا نہ بھولو۔ ناظرین، آج بس یہیں تک، انشاءاللہ ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔